کمپیوٹر کی عام دستیابی نے ٹائپ رائٹر مشین کو چلتا کر دیا 1878 میں باقاعدہ طور پر کمرشل سطح پر استعمال ہونے والی ٹائپ رائٹر مشین اب گنے چنے مقامات پر ہی نظر آتی ہیں کچہری کے باہر بیٹھے افراد حصول روزگار کے لیے سارا دن گاہکوں کے انتظار میں رہتے ہیں مجبوری سے کوئی آتا ہے جس کا کوئی فارم فل ہونا ہوتا ہے جو کمپیوٹر پہ نہیں ہو سکتا تو ہاتھ سے لکھ کے درخواستیں متبادل اپنی روزی روٹی کا بندوبست کرتے ہیں جی ٹائپ رائٹر کے کی بورڈ پر موجود حروف تہجی دباتے ہی سیاہی مشین میں لگے کاغذ پر مخصوص الفاظ کی چھاپ لگا دیتی ہے تاہم اب یہ مشین بسا اوقات ہی ڈومیسائل اور چالان فارم سمیت دیگر سرکاری دستاویزات تیار کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے پیشے کی ڈوبتی نیا نے وابستہ افراد کو بھی فکر میں مبتلا کر رکھا ہے جب کمپیوٹر آئے تو ہمارا کام جو آہستہ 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 ڈاؤن ہوتا گیا اب آخر میں جو ہے نا ہم روزانہ خالی بیٹھ کے چلے جاتے ہیں کبھی ہے کچھ 100-200 بن گیا ٹائپ رائٹر کا لکھائی کے دوران غلطی کی گنجائش نہ ہونے کا منفی پہلو اس کے استعمال میں کمی کی سب سے بڑی وجہ قرار دیا جاتا ہے کھٹ کھٹ پٹ پٹ کرتی ٹائپنگ مشین اپنے دور کی بہترین تخلیق تھی مگر جدید دور میں اب صرف کچہریوں تک ہی محدود ہو کر رہ گئی ہے کیمرہ مین رشید رانا کے ساتھ عاصم خان 92 نیوز سرگودھا